کہتے ہیں. یہ سب سے احمقانہ اعتراض اگر میں مذہبیوں سے سنتا ہوں کہ خدا کے ناموں کی تسبیح کرنے سے بہتر ہے خیرات کرو, یہ کرو وہ کرو. بہت سارے لوگ ایسے کام ہیں جی, اچھے اعمال کر, اچھے اعمال. مگر یہ میرا خیال نہ کبھی انہوں نے قرآن کو بس اب ایک وہ بھی ڈر جا رہا ایک آنکھ سے پڑھتے. جب یہ قرآن کہے کہ هو اللہ الذی لا الہ الا ہو عالم الغیب والشہادت هو الرحمن الرحیم, هو اللہ الذی لا الہ الا ہو الملک القدوس السلام المومن المہمن العزیز الجبار المتقبر سبحان اللہ عما یشرکون هو اللہ الخالق الباری المصور له الاسماء الحسنى. یہ اللہ کے خوبصورت نام ہے, اچھے نام ہے. اللہ خود بتا رہا ہے کہ یہ میرے اچھے نام ہے, میرے خوبصورت نام. له الاسماء الحسنى, نہ صرف یہ کہا یسبح له ما فی السماوات والارض, زمین و آسمان میں ساری مخلوقات انہی اسماء کی تلاوت کرتے ہیں. وہو العزیز الحکیم, وہ عزت و حکمت والا. تو اس کے بعد کیا آپ کو اشارہ ملتا ہے سورت کی تلاوت سے؟ کیا تلاوت ہے؟ جو لوگ کہتے ہیں کہ تسبیح کرنا صحیح نہیں ہے, غلطی ہے یہ, ان سے پوچھے اس آیت سے کیا اللہ میاں کہہ رہے ہیں کہ میرے خوبصورت نام انہی کی تلاوت کرو. سب اسم ربک العظیم, آپ کی تو نماز ان تسبیحات کی محتاج ہے. جب یہ آیت اتری سب اسم ربک العظیم, اپنے عظیم رب کی تسبیح کرو, تو اللہ کے رسول کا ارشاد ہوا کہ سبحان ربی العظیم, ہم اسے رکوع میں پڑھا کریں گے تاکہ ہم اسے بار بار پڑھ سکیں. پھر قرآن نے کہا سب اسم ربک العالی, اپنے اعلی رب کی تسبیح کرو, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اس کو سجدے میں پڑھا کریں. آپ کی نماز انہی تسبیحات کے توارد پہ مشتمل ہے. آپ کے نبی بھی نبی ذاکر کہلواتے ہیں, ذکر کرنے والے. ام المومن عائشہ صدیقہ سے باب جنابت میں پوچھا گیا کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس عالم میں تسبیح کرتے تھے, مسلم کی حدیث ہے, فرمایا وہ ہر حال میں اللہ کو یاد کرتے تھے. ان تسبیحات پہ تو نہ مچھلی کے پیٹ کی غلاظت کی قید, آپ ہی ناز نخرے کرتے ہو, خوشبوئیں لگا, چٹے کپڑے پا, اگر بتیاں ملا بال پتہ نہیں ہے, منع کر انہوں نہ وے ہے بندہ نہ وے ہو, یہ تو آپ کے ناز نخرے ہیں. خدا تو کہتا ہے فَذْكُرُ اللَّهَ قَيَامًا وَقَعُودًا وَعَلَىٰ جُنُوبِهِمْ, کھڑے کرو, بیٹھے کرو, کروٹوں کے بل کرو. تم جس عالم میں مجھے یاد کرو گے میں ہر حال میں تمہیں یاد واپس کروں. فَذْكُرُونِ أَذْكُرْكُمْ, تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا. وَاشْكُرُوا لِي, مجھے یاد کرتے رہنا. وَاشْكُرُوا لِي کا مطلب میرا شکر کرتے رہنا, کہ یہی شکر ہے اصلی, اللہ کو یاد کرنا. وَاشْكُرُوا لِي, مجھے یاد کرتے رہنا. وَلَا تَكْفُرُونَ, میرا انکار نہ کرنا. ایسے اگر آپ غور کرو تو تسبیح سے انکار کفر ہے. یہ آیت کیا بتا رہی تھی اگر آپ خود غور کرو؟ آیت تو یہی بتا رہی ہے کہ فَذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ, تم مجھے یاد کرو گے میں تمہیں یاد کروں گا. وَاشْكُرُونِي, شکر یہ ہے کہ میری یاد کرتے رہو اور یاد کرتے رہنا. وَلَا تَكْفُرُونَ, کفر نہ کرنا تسبیح چھوڑ کر.